تعداد ڈھیر ساری ہے، سلوات کی آواز کم ہے، کوشش کرو سب حضرات مل کے بلند آواز سے سلوات پڑھو. جی ٹھیک ہے، اور کم کر دوں تو مصیبت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب، سلوات بلند آواز سے. اگر انتظامیہ یہ جو بھگدڑ مچی ہے یہ دیکھ رہے ہیں تو کوشش کریں اور اس مسئلے کو جلدی سلجھا دیں. اللہ اکبر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، زندہ مرد آباد، دیش یا علی. اللهم صل على محمد وآل محمد. اجازت ہے جی، اگر آپ میری طرف دیکھیں گے تو ایسے. اچھا جی، چلو جو بندے لڑائی جھگڑے سے توجہ ہٹا کے مجلس پاک میں حاضر بیٹھے ہوئے ایک مجلس والی صلوات پڑھو، میں بات شروع کروں جی. کہا شبیر نے ظالم سجا بیعت نہیں کرتا. میں سمجھ سکتا ہوں وقت وہ ہو چکا ہے کہ جب باقی 72 فرقے اپنی 80% نیند پوری کر چکے ہیں اور آپ کا اتنی بڑی تعداد میں رات کے 1:15 تک بھی یہاں بیٹھ رہنا اس بات کی دلیل ہے، اس بات کی گواہی ہے کہ آپ ذاکر کی وجہ سے نہیں، آپ ذکر سے محبت کی وجہ سے بیٹھے ہیں. ہر بندہ یہ جانتا ہے بھائی جان کہ آج سے 1400 سال پہلے ایک حیوان جسے یہ غلط فہمی تھی کہ وہ انسان ہے، اس نے میرے مالک حسین سے بیعت کا تقاضا کیا. اور ہر بندہ یہ جانتا ہے، اور میرے والے پاسے بھائی جان ویکھو، ہن وہ انتظامیہ کر لین گے، تسی جڑے بیٹھے ہو میرے والے پاسے دھیان رکھو. ہر بندہ یہ جانتا ہے کہ میرے مالک حسین نے بھائی جان بیعت کا اس کی قبول نہیں کی، اس کی بیعت نہیں کی، اس کی بیعت کا سوال جو ہے اس کا جواب نہیں دیا، اس کی بیعت سے انکار کر دیا. اسی انکار کے جو نتائج نکلے وہ آپ جانتے ہیں. 1400 سال سے ہر ممبر پہ ہر ذاکر نے، ہر خطیب نے، ہر علامہ نے، ہر فہامہ نے، ہر شاعر نے اس بات پہ دلائل دیے ہیں، اس بات کی وجوہات پڑھی ہیں، اس بات کے اسباب بیان کیے ہیں کہ 1400 سال پہلے بادشاہ حسین نے اس کی بیعت قبول کیوں نہیں کی. میں کسی دا ویر ہاں، کسی دا پتر ہاں تے ماتمیاں دونوں میں نالائن بردار ہاں. جو بادشاہ حسین کے بھائی جان بیعت نہ کرنے کی وجہ میں بتا رہا ہوں، کسی کے پاس اتنے بڑے اجتماع میں اس سے بہتر وجہ ہوئی تو میری اصلاح کرنا، وہ بھی نہ ہوئی تو جو بندہ میرا حق کھا گیا پھر وہ جانے اور بادشاہ حسین جانے. میں کہہ رہا ہوں کہا شبیر نے ظالم سے جا بیعت نہیں کرتا. کہا شبیر نے میرے پاس اٹھتے ہوئے ہاتھ اور مسکراتے ہوئے چہروں کے علاوہ کوئی ایسا معیار نہیں ہے علی پور والوں جس سے مجھے پتا چل سکے بندہ پہنچ گیا یا رہ گیا. کہا شبیر نے ظالم سے جا بیعت نہیں کرتا. کرائے کے سبھی قاتل بلا بیعت نہیں کرتا. کرائے کے سبھی قاتل بلا بیعت نہیں کرتا. حسین کہتے ہیں میں وہ شبیر ہوں جس میں خدا رہتا ہے صدیوں سے. یہ قانون الہی ہے، خدا بیعت نہیں کرتا. جڑے جاگتے بیٹھے حسین نہیں بولا ہے ادھر ہی سے دیر لگتی ہے مجلس میں. سبحان اللہ بھائی جان، آپ جیتے رہیے، آپ کی خیر ہو جی. کہا شبیر نے ظالم سے جا بیعت نہیں کرتا. کرائے کے سبھی قاتل بلا بیعت نہیں کرتا. میں وہ شبیر ہوں جس میں خدا رہتا ہے صدیوں سے. بھائی جان جو آگے بیٹھے ہو آپ کی توجہ تھوڑی سی زیادہ چاہیے. میں وہ شبیر ہوں جس میں خدا رہتا ہے صدیوں سے. یہ ممبر وہ جگہ ہی نہیں ہے جہاں پہ کوئی بندہ داد لینے کے لیے اپنی ذاتی بات کو بیس بنا کے مجمع کے سامنے رکھے. کسی بندے کی ذاتی بات کی یہاں پہ کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. توجہ آپ کی جی.
ये जो बात मैंने की है ये मैंने अपनी तरफ से नहीं की, मेरे जवान दोस्तों जो बुजुर्ग हैं आपसे सुनी हुई बात है, जवान जो है उनको बुजुर्गों से सुनी हुई बात ट्रांसफर कर रहा हूँ आगे। ये बात मेरे बादशाह अली ने की थी आज से 1400 साल पहले। हर बंदे से उसकी अक्ल के मुताबिक बात करो। लाला जी मेरी तरफ देखिएगा, मैं आपको देखने आया, आप मेरी तरफ देखिएगा। हर बंदे से उसकी अक्ल के मुताबिक बात करो। जुमला पढ़ रहा हूं पहला फजीलत का अपने हिसाब से, और अब फैसला करूंगा कौन बंदा जाग रहा है कौन बंदा सो गया है। हर बंदे से उसके अकली लेवल के मुताबिक बात करो। और बादशाह का अपना भी सारी जिंदगी यही सेवा था, जब सामने सलमान था तो गुफ्तगू का मायार आओ था। नहीं यार ऐसे नहीं करो, इतनी सर्दी नहीं है कि बंदे का हाथ हुसैन को सलाम न कर सके। हैदरी, जब सामने सलमान था तो सैयदादा गुफ्तगू का मायार और था, जब सामने को उधर का बंदा था तो बादशाह ने उन्होंने आख्या भाई नमाज पढ़ी करो, रोजा रखी करो, हज कीती करो, जकात दीती करो, गरीब से मोहब्बत किया करो, यतीम के सर पे शफकत का हाथ रखा करो, क्योंकि बादशाह जानते हैं कि इनकी हद यही है, इनकी लिमिट यही है, ये यही कुछ कर लें, इनका यही सवाल आख है। जुमला पढ़ रहा हूँ, नहीं जुमला नहीं पढ़ रहा, मैं बादशाह अली की फजीलत का पहाड़ रख रहा हूँ, फिर मुझे पता चलेगा किसके जर्फ में वो पहाड़ उतर गया है, कौन उस पहाड़ के तले दब के मर गया है। बादशाह अली ने जब सलमान के साथ गुफ्तगू की तो बादशाह फरमाते हैं सलमान बात याद रखना, अली उस अल्लाह को सजदा ही नहीं करता जिसे अली ने देखा ना हो। ना अली आए। सलमान अली उस अल्लाह को सजदा कैसे करे जिसे अली ने देखा ना हो। इतना लंबा सफर करके आपके चेहरों की जियारत के लिए आया हूं, जितना लंबा सफर किया है उससे लंबी चौड़ी मैंने आपके मयार समाज की फजीलत सुन रखी है। मैं घरों टूरिया तो मैंने बाबे ने दसे अभी साढ़ा इलाका जोड़ा ढेर अकीदा सुन देते ढेर मयारे समाद बुलंद है। लो मैं जुमला पढ़ रहा हूँ भाईजन, बादशाह अली फरमाए सलमान अली उस अल्लाह को सजदा कैसे करे जिसे अली ने देखा ना हो। आगे सलमान था, कोई और होता तो बात सुनता और निकल जाता, सामने सलमान था। बादशाह अली के कदम पकड़ के कहता अच्छा या अली आपने उसे देख रखा है, आपने या अली उसे देख रखा है। अली फरमाते बिल्कुल सलमान देख रखा है। अच्छा या अली अगर आपने उसे देख रखा है तो वो देखने में लगता कैसा है। थे अली दे पुत्र होण ना ते मजले से हाथ उठदा भाई। या अली आपने उसे देख रखा है, बिल्कुल सलमान देख रखा है। बाबा जी मुझे नहीं देखना, मैं लफ्ज पढ़ूंगा बेटे का जुमला पढ़ते फौरन बाद ये मजमा देखिएगा, मुझे वो बंदा बताइएगा कि उसके दिल के काबे में अली की तस्वीर है और वो बोलता नहीं है। या अली आपने अगर उसे देख रखा है तो वो देखने में लगता कैसा है। इज्जत सैयदा की कसम है सलमान को अपने कदमों से उठा के सीने से लगा के उसकी पेशानी पे बोसा दे के अली मुस्कुरा के फरमाते सलमान मुझे अली के साथ बादशाहियां करता है, अपने सामने देखता भी है फिर पूछता भी है। हाँ नहीं नहीं अगले पिछले जो अली का खाते हो हैदरी है मेरे साथ हैदरी है। सलमान मुझे अली के साथ बादशाहियां करता है, मेरे साथ लाड करता है, अपने सामने देखता भी है। यही सलमान था जिसने अली से पूछा था या अली जब कुछ नहीं था तो आप कहां रहते थे। अली फरमाते हम उसमें रहते थे। मेरा हूं बस सच नहीं भी मैं अपने आप नू मजमज बहा के ते आप ही जुमला पढ़ा तो लाला जी आप ही अपने आप नू कहंदे रहो जीते रहो। एक हम उन जवान दोस्तों ही करना, बुजुर्ग ना बोलो बुजुर्ग का इस टाइम तक बैठ रहे नहीं कमाल है हमारे लिए, एक शरफ की बात है हमारे लिए, एक सर्टिफिकेट है। जवान बोला करो हर मजलिस में, हजारों मरतबा मैंने ये कहा है मेंबरों से कि जवान हर कौम का मुस्तकबिल होते हैं। और भाईजन जिस कौम का मुस्तकबिल किबला खामोश हो जाए वो कौम तबाही के दहाने की तरफ जाना शुरू हो जाती है। आप बोलोगे तो हम दुनिया को बताएंगे ना कि हम गूंगी कौम नहीं है। हाँ हमने उस बादशाह की दहलीज पर सजदा किया है जो जिंदगी और मौत की हदों से गुजर के नेजे पे अल्लाह का जिक्र कर सकता है। या अली जब कुछ नहीं था तो आप कहां रहते थे, फरमाया हम उसमें रहते थे। अच्छा या अली अब जब सब कुछ है तो वो कहां रहता है, अली फरमाते हम में रहता है। सर नहीं लाना बोलना मुंह से,
یا علی یا علی ہم میں رہتا ہے. علی نے فرمایا میں نے بھی وہی بات کی ہے، میں وہ شبیر ہوں جس میں خدا رہتا ہے صدیوں سے. یہ قانون الہی ہے، خدا بیعت نہیں کرتا. ویسے جس بندے کا تعارف ممبر سے ایسا ہونا، بھی شاعر اہل بیت فلاں فلاں صاحب خطاب فرمائیں گے، تو بندے اس سے نا باتیں کم ہی سنتے، بھی یہ شعر تو شعر ہی پڑھی چل لیتے، ٹھیک ہے. میرا بھی دل ہے ابھی میں باتیں کم کروں اور شعر جتنے زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے. میں اپنے وقت سے بھی 5 منٹ پہلے چھوڑ دوں گا، پیچھے ڈھیر ساری محترم شخصیات تشریف فرما ہیں، ان کو بٹھا کے میرا زیادہ لمبا پڑھنا بنتا نہیں ہے. پڑھوں 4 مصرے اور. اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا. بھائی جان یہ سارے ماشاءاللہ جوان بیٹھے ہو، میں مرشد ایک بات کر رہا ہوں اور میں 4th مصرع نہیں پڑھ رہا، اتنے عظیم شان مجمع کو نہ ایک آئینہ دکھانے لگا ہوں. اور یہ ہاتھ باندھ کے ہر اس بندے کو عزت حسین کی قسم دے رہا ہوں جسے 4th مصرع کے آئینے میں اپنا آپ نظر آ جائے، ہاتھ اٹھا کے مجھے داد نہ دینا، بس اظہار کرنا، مجھے بتانا بھی مجھے اپنا آپ نظر آیا ہے. جس کا ہاتھ ہی نہ اٹھ سکا، 2 میں سے 1 بات سمجھوں گا، یا میں اسے سمجھا نہیں سکا یا اسے اپنا آپ نظر ہی نہیں آیا 4th مصرع کے آئینے میں. اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا. اسیر شب کو میری طرف دیکھنا بھائی، اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا، فقیہ دی کو وفا کا ہنر نہیں آتا. اسیر شب کو سرور سحر، جتنے جوان کھڑے ہو، اسیر شب کو سرور سحر نہیں آتا، فقیہ دی کو وفا کا ہنر نہیں آتا. اور میں کہہ رہا ہوں ہم اس عقیدہ توحید پہ کھڑے ہیں جہاں ہمیں حسین سے آگے نظر نہیں آتا. جسے نہیں آتا حسین سے آگے حیدری. آپ جی ہیں بھائی جان، آپ کی کیا بات ہے؟ حیدری، ہم اس عقیدہ توحید پہ کھڑے ہیں جہاں ہمیں حسین سے آگے نظر. اور میری بات یاد رکھنا، حسین سے آگے ہے بھی کچھ نہیں. بہت بڑا جاہل ہے وہ بندہ جو حسین سے آگے کچھ ڈھونڈنے نکلا ہے. حسین سے آگے کچھ نہیں ہے. حسین سے آگے ڈھونڈنے جاؤ گے تو پھر حسین ہی کسی نہ کسی روپ میں نظر آئے گا. پڑھ لوں 2 قطعے اور بھائی جان، پھر ایک سلام اور اسی پہ سلام. جی ایک 4 مصرے پڑھتا ہوں، چلو. تھوڑے اینٹی بایوٹک ہیں، لیکن اینٹی بایوٹک کا ایک یہ کمال ہے کہ یا اس سے بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے، یہ بندہ یا علی ہو جاتا ہے. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. ہر بندہ ہی مجھ سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، ہر بندہ علم عقل معرفت عقیدے میں مجھ سے آگے ہے. میں تاریخ میں کتنی ڈھیر ساری جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ میرے بادشاہ حسین نے بول کے کوئی نہ کوئی بات کی ہے. ایک بولنے کا انداز بادشاہ حسین کا میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، کسی قابل اس میں بات ہوئی تو بے نیازی نہ کرنا، میرے ساتھ تعلق نہ دیکھنا، حسین کے ساتھ تعلق محسوس کرو تو حسین کو خراج پیش کرنا، بیٹے کو دعا کر دینا، بھائی کو دعا کر دینا. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. صراط میں تھک بھی نہیں گیا، میں بھول بھی نہیں گیا، میں سوچ رہا ہوں خدا نہ خاص تو کوئی ایک بندہ ایسا ہوا جسے سمجھ آ گئی اور وہ میرا حق آ گیا تو میں اس کی طرف سے پہلے اپنے آپ کو داد دے لیتا ہوں، واہ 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 واہ، تاکہ میرے اندر کا شاعر مر نہ جائے، اسے زندہ رکھنا ہے. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. ہمیشہ منبر لا پر حسین بولے گا. ہمیشہ منبر لا پر کتنی دعا ہو تو مصرع پڑھنے کا حق ادا ہو جائے. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. ہمیشہ منبر لا پر حسین بولے گا. میں کہہ رہا ہوں علی پور والے، خدا تبھی نہیں بولا، خدا تبھی نہیں بولا، یقین تھا اس کو سنا پہ میری جگہ پر حسین بولے. ہائے ہائے اللہ اکبر. یا علی میں بسم اللہ کروں جی. آپ کی کیا بات ہے؟ یہ جھولی اٹھا کے جتنی دعا آپ کو دوں وہ کم ہے. بھائی جعفر جی راضی رہیے گا. صراط عشق و انا پر حسین بولے گا. ہمیشہ منبر لا پر حسین بولے گا. خدا تبھی نہیں بولا، یقین تھا اس کو سنا پہ میری جگہ پر حسین بولے گا. میرے پیچھے اتنی ڈھیر ساری شخصیات بیٹھی ہیں، کچھ منبر کے حوالے سے، کچھ ویسے محترم بزرگ تشریف فرمائیں، ان سے سن کے ایک بات آپ کو سنا رہا ہوں.
جیسے ہی باؤ جی بڑی عید ختم ہوتی ہے نا، بڑی عید کے ختم ہونے سے لے کے محرم کا چاند نمودار ہونے تک، یہ جو درمیان کا ٹائم پیریڈ ہے نا، یہ جو دورانیہ ہے 20-21 دن کا، 19 دن کا، ان دنوں میں ہمارے بھائیوں کے ہاں، ہمارے دوستوں کے ہاں فتووں کی فیکٹریز میں اوور ٹائم لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ جڑے بندے سر نہیں ہلایا، تواڈے علاقے چ کوئی رواج نہیں ہے نا بھائی جان؟ ہاں ہوں تو کرو نا جی۔ میں نے کہا فتووں کی فیکٹریز میں قبلہ اوور ٹائم لگنا شروع ہو جاتا ہے، 72 کے 72 فرقے نا یکجا ہو جاتے ہمارے خلاف کہ یہ تو محرم دے چن چڑھنا تے اساں شیعہ دے دوالے ہو جانا ہے۔ اساں انہاں پوچھنا بھی علم کتھے لکھیا ہے، یہ زلجنا کتھے لکھیا ہے، یہ تابوت کتھے لکھیا ہے، یہ مجلساں کتھے لکھی ہیں، یہ ماتم کتھے لکھیا ہے، یہ رونا کتھے لکھیا ہے، یہ جلوس کتھے لکھے ہیں، یہ شبیہات کتھے لکھی ہیں، یہ خون دا پرسہ کتھے لکھیا ہے، اور الحمدللہ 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 یہ ویڈیو ہو رہی ہے۔ مجھے نہیں پتا، میں بیٹھ کے جب میں مجلس یہاں پہ آنے سے پہلے میں بیٹھک میں سیدہ کے دولت قدر پہ بیٹھا ہوا تھا، وہاں پہ دیکھتا رہا ہوں لائیو ویڈیو چلتی رہی ہیں پوری دنیا میں، پتہ نہیں کتنا ہزار بندہ دیکھ رہا ہے، باہر بھی ایک بڑی ساری LCD لگی ہے، باہر کتنے ڈھیر سارے دوست بیٹھے ہیں، مجھے نہیں پتا کون کس علاقے سے آئے ہیں۔ میری بات ایک یاد رکھنا، ہم نے ہر سوال کا 1400 سال سے ایک ایک نہیں 50-50 جواب دیے ہیں، کبھی ہم نے کسی سوال کو بغیر جواب کے جانے نہیں دیا، ہر سوال کا جواب دیا ہے، لیکن ہم نے کو منت تو نہیں نہ مان رکھی کہ ہم نے سوال کا جواب ہی دینا ہے، سوال نہیں کرنا۔ ہاں جڑے بول سکتے ہو بولو بھائی، بھائی جان کو ہماری کو مجبوری تو نہیں نبی، اصل سوال کرنا نہیں، اصل جواب ہی دینے، ہم جواب دیتے ہیں تو پھر ہمیں سوال کرنے کا حق بھی ہے۔ میں بات کھولوں گا نہیں، نہ میرے وقت میں گنجائش ہے، نہ ماحول کی نزاکت میں، میں بات کر کے گزر جاؤں گا۔ بزرگ میں مان ہی نہیں سکتا کو بزرگ جس نے داڑھی سفید کر دی، بادشاہ حسین کا ذکر سنتے سنتے وہ میری بات تک نہ پہنچے۔ جوان پہنچ جاؤ گے، آپ کی مہربانی نہ پہنچو گے، گھر جا کے بزرگوں سے پوچھنا بھی ہمارا بھائی ایک آیا تھا اس نے یہ بات کی ہے، مجھے سمجھ نہیں اس کے پیچھے مطلب کیا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں ہے فخر ہمیں کہ عشق میں ہم نے کفر کے تمغے پائے ہیں، جسے علی کی محبت میں کافر سن کے اچھا لگتا ہے وہ بولے میرے ساتھ، ہے فخر ہمیں کہ عشق میں ہم نے کفر کے تمغے پائے ہیں۔ مجھے بڑی حیرانگی ہوتی قبلہ اس ہاتھ پہ کہ جو علی کی دہلیز پر رزق لینے پہنچ جاتا ہے اور علی کی فضیلت میں بولتا نہیں ہے، ہاتھ اٹھا کے کم از کم تائید عقیدہ ضرور کیا کرو۔ میں کہہ رہا ہوں ہے فخر ہمیں کہ عشق میں ہم نے کفر کے تمغے پائے ہیں، جو عاشق ہے وہ اپنے کفر کے منصب پہ ہی فائز ہے۔ ہائے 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 ہائے، میں نے آج تک علی جو بول سکتے ہو قرآن کا ثواب ہے، علی زندہ آباد زندہ آباد مردہ آباد مردہ آباد، بے شمار جیڑا نہ پائے وہ نسل تلان ہے فخر ہمیں۔ میں نے کہا بھائی جان میں نے آج تک بندہ کوئی نہیں دیکھا جسے لوگوں نے علی کی محبت میں کافر کہا ہو اور اس نے کہا یار مجھے کافر نہ کہو میں علی چھوڑتا ہوں، مجھے کافر نہ کہو میں حسین چھوڑتا ہوں، مجھے کافر نہ کہو ماتم چھوڑتا ہوں، مجھے کافر نہ کہو زنجیر زنی چھوڑتا ہوں، مجھے کافر نہ کہو میں حسین کی سواری کو سلام نہیں کرتا۔ میں نے آج تک بندہ نہ پاکستان میں دیکھا نہ پاکستان سے باہر دیکھا۔ میں ایک سوال کر رہا ہوں، اب سوال جہاں سے آئے ہو وہاں لے کے چلے جانا، اور جہاں پہ کوئی بندہ آپ کو بادشاہ حسین کی عزاداری کے کسی ایک نقطے ایک حرف کے اوپر بھی انگلی اٹھاتا نظر آئے وہاں پہ میرا یہ سوال اس کے آگے رکھنا، سیدزادے سے نمبر لے کے اگر اس کا جواب اس نے دیا تو مجھے دینا ضرور، میں اس بندے کی شاگردی اختیار کروں گا۔ میں کہہ رہا ہوں ہے فخر ہمیں کہ عشق میں ہم نے کفر کے تمغے پائے ہیں، جو عاشق ہے وہ اپنے کفر کے منصب پہ ہی فائز ہے، اور شیعوں کو کافر کہنے سے پہلے ایک بار بتا دیجئے شبیر کو رونا بدعت ہے اور غار میں رونا جائز ہے۔ جو پہنچے حیدری بات ہے، سبحان اللہ باجی آپ کے پورے مجمع کو میری طرف سے داد ہے، صدقے جاؤں میں صدقے جاؤں، تھوڑی خیر آجی ہے فخر ہمیں کہ عشق میں ہم نے کفر کے تمغے پائے ہیں، جو عاشق ہے وہ اپنے کفر کے منصب پہ ہی فائز ہے، اور شیعوں کو کافر کہنے سے پہلے ایک بار بتا دیجئے شبیر کو رونا بدعت ہے اور
کیا میں یار ہے؟ میری قوم کا جوان حسین کے غم میں روئے تو وہ بدعت ہے، اور اپنی قوم کا بزرگ سانپ کے ڈر سے روئے تو ٹھیک ہے؟ کیا میں یار ہے بھیا؟ جڑے پہنچے ہو تو خدا دی قسم میری طرفوں واہ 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 واہ، اور جو نہیں پہنچے بہت اچھا کیا نہیں پہنچے. ہاں شبیر پہ رونا بدعت ہے اور غار میں رونا جائز ہے. اجازت ہے میں ایک سلام پڑھ لوں، اتنا ہی وقت بچا جی میرے پاس. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے، سرکار سلمان، میں نے ایک دو جملے پڑھے ہیں آگے، سرکار سلمان کا ایک اور فرمان آپ کو سناتا ہوں، پھر اس کے بعد جیسا آپ کا دل کرے گا ویسے سنیے گا. سرکار فرماتے ہیں کہ پہلے بندہ عادت کو خراب کرتا ہے، بعد میں عادت بندے کو خراب کرتی ہے. ہن تسا سن کے نہ ڈھیر سارا سونا کیتی میری عادت خراب، ہن اس عادت تو خراب کرنا ہے اگر تسی کسی مصرے تے چپ کر گئے تھے. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے، اتنا کمال روحانیت والا ماحول ہے. یہ بادشاہوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، مجھے ان ناموں کی اس عصمت والے ماحول کی قسم، اس دربار کی قسم ہے. آپ میں سے کسی بندے کو ذاتی طور پہ نہیں جانتا، کسی بندے سے میرا کوئی ذاتی بھیا تعلق بھی نہیں ہے. میرا ہر بندے کے ساتھ یا علی مدد کا تعلق ہے، ولایت علی کا تعلق ہے، یا حسین کا تعلق ہے، یہی ایک تعلق ہے. میرا ہر بندے کے ساتھ کوئی ذاتی تعلق نہیں ہے، لیکن میں مصر اگلا پڑھوں گا، مجھے ہر بندے کی پروفائل اس کے چہرے پہ ابھرتی ہوئی نظر آ جائے گی. مجھے پتہ چلے گا کس بندے کے اندر آل محمد کے ولایت کا اور فضائل سننے کا دریا موجودن ہے، کس کے اندر پریشانی ہے، کون کہاں سے آیا، کس عقیدے کا مالک ہے. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے، جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے اور وہاں علم کا پھریرا دکھائی دیتا ہے. یہ سائیڈ آپ سے آگے نکل گئی ہے. نہیں نہیں، جس کے گھر پہ غازی کا عالم ہے حیدری، جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے وہاں علم کا پھریرا. مرشد آپ نے مجھے، اگر میں گنتی کروں تو کم از کم کو 25-30 مرتبہ کہا بھی ہمارے علاقے میں آپ نے عقیدہ ڈھیر سارا پڑھنا. یہ بادشاہ کا ذکر ہے، قرآن سر پہ رکھ کے کہہ رہا ہوں. میں شعر پڑھتا ہوں، آپ کا مجمع مجھے قیمت دے گا نا، یہ بچہ اس کے بعد مجھے کہے گا نا ہمارے، آپ کو پتہ ہی کہاں سے آیا ہوں، 650 کلومیٹر کے سفر کر کے اور پتہ نہیں کتنے گھنٹوں کا سفر کر کے، 3 دفعہ میں سو کے اٹھ گیا ہوں، سفر نہیں ختم ہو رہا تھا، اتنا لمبا سفر ہے. ٹھیک ہے، خدا کی قسم کو بچہ مجھے کہے گا نا بھائی آ جا ساڈے علاقے کے مجلس سے، نہ آوا تو میرا سید ہونے شک ہے. قیمت نہ ملی تو من سارا مجمع ہی آکھے نا، تو میں کہنا من معذرت دیو جی. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے وہاں علم کا پھریرا دکھائی دیتا ہے. ردیف چل رہی ہے، دکھائی دیتا ہے، اور جسے دکھائی دے وہ بولے، نہ دے تو تمہیں قسم ہے حسین کی بالکل نہ بولنا. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے وہاں علم کا پھریرا دکھائی دیتا ہے. علی پور والوں میں کہہ رہا ہوں، علی کے لال کے، حسین کے، علی کے لال کے، سجدہ لم یزل کی قسم، علی کے لال کے 10 محرم کا، علی کے لال کے سجدہ لم یزل کی قسم، مجھے حسین میں اللہ دکھائی دیتا ہے. ہائے ہائے ہائے، جسے دکھائی دیتا ہے دری. کیا بات ہے بھائی، آپ کے عقیدوں کی کیا بات ہے، آپ جیے کیا کمال بول رہے ہیں بزرگ. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے، آگے والے بندے بولتے رہے نا تو پیچھے والے انہیں دیکھ کے بولتے رہتے، کیونکہ گڈی دا انجن ٹھیک ہوئے نا تو ڈبے نال رالی پاؤں، جیڑی گڈی دا انجن ہی کھلوتا رہے پائے دھکا لاؤ مگروں. جہاں پہ نقطۂ سدرہ دکھائی دیتا ہے وہاں علم کا پھریرا دکھائی دیتا ہے. علی کے لال کے سجدہ لم یزل کی قسم، مجھے حسین میں اللہ دکھائی دیتا ہے. قافیہ کھولوں 2-4 منٹ بھائی جان اس کی تشریح کر کے انہیں بتاؤں، پھر یہ سارے بولیں ان کا 0 نمبر ہے. بھائی جب میں نے بات ہی کھول دی تو پھر آپ نے کیا کمال کیا، مزہ تو جب ہے قبلہ، میں بات نہ کھولوں اور بندے پہنچ جائیں تو پھر واقعی اپنے آپ کو کہو واہ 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 واہ، علی کے لال کے سجدہ لم یزل کی قسم، مجھے حسین میں اللہ دکھائی دیتا ہے. علی پور والوں میں کہہ رہا ہوں، جہاں پہ فکر کا جبریل بھی نہ جا پائے، جہاں پہ
फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए, बंदे की औकात ही कहाँ है जहां पे फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए। अगर हाथ जो खड़े हो दोस्त, आप हाथ उठा देंगे, जो बांधे हुए हाथ खोल दोगे तो कमाल हो जाएगा जी। जहां पे फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए, जहां पे फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए, वहां हुसैन का तलवा दिखाई देता है। गाइले गाइले, बड़ी अच्छी दाद है लेकिन पिछले शेर से नीचे आ गई, मुझे तकलीफ हुई है। जहां पे फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए, वहां हुसैन का तलवा दिखाई देता है। मुर्शिद एक मजलिस में मैंने कहा था कि अगर मिंबर पे आने के लिए खाली शेर कहना आना चाहिए ना, कहने की शर्त हो, तो फिर हमारी 80% कौम मिंबर पे हो, 20% सामने बैठ के सुन रही हो, जितने माशाल्लाह शायर हो गए ना हमारी कौम में। लेकिन मिंबर पे आने के लिए शेर कहना आना चाहिए, शेर पढ़ने का सलीका होना चाहिए, मजमे के साथ आपका एक ताल्लुक, एक रब्त ऐसा होना चाहिए कि मजमे के दिल में बात ठूंसनी ना पड़े, आप बात करते जाएं उसके अंदर मजमे के उतरती जाए, आपका लहजा, आपके अल्फाज, आपकी गुफ्तगू, आपके सपोर्टिंग जुमले, खिताबत, ये सारा कुछ, ये सारी चीज़ें मिला के ना मैं आपके मजमे के आगे रखने लगाऊँ। और मैं खुदा की कसम रात के 1:05 हुआ चाहते मैं उस बंदे को वाकई अगले सफ़र में सलाम करता हुआ जाऊँगा जो इस वक्त में भी ज़हनी तौर पर किबला जाग के मजलिस बाग में बैठ के शेर वैसे वसूल करे जैसे मैं पढ़ना चाह रहा हूँ, सारे वैसे वसूल करो जैसे मैं नहीं पढ़ना चाह रहा, कोई लुत्फ नहीं है। मैं कह रहा हूं जहां पे फिक्र का जिब्रील भी न जा पाए, वहां हुसैन का तलवा दिखाई देता है। और इसी घुटन से परेशान है हर एक खंजर, जो बंदे शेर सुन लेते हो, इसी घुटन से परेशान है हर एक खंजर, इसी घुटन से झोली फैला के, मुझे बड़ी उम्मीद है कि मेरा शेर जाया नहीं होगा, इसी घुटन से परेशान है हर खंजर, हुसैन नेज़े पे जिंदा दिखाई देता है। जिसका हाथ नहीं उठ सका, क्या दाद लेनी उसे, सारे बोलो हुसैनी मातमी है दरी। इसी घुटन से परेशान है हर खंजर, इसी घुटन से, बड़ा कमाल मजमा है, परेशान है हर एक खंजर, हुसैन नेजे पे जिंदा दिखाई देता है। 1, 2 और 3 शेर और पढ़ने, एक लफ्ज मसाइब कर मेरी इसी की कमाल ड्यूटी हो जाएगी। इसी घुटन से परेशान है हर एक खंजर, हुसैन नेजे पे जिंदा दिखाई देता है। मुर्शिद मैं काफी खोल नहीं रहा, काफ़ी मैं पढ़ता इस्लामाबाद, पढ़ता लाहौर, पढ़ता तो मैं 5-7-10 मिनट पहले उसकी बैकग्राउंड पे जाके उसकी तफसील में जाता। इतना कमाल माहौल है, आपके माहौल की, आपके इलाके की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे भी ना समझोगे ना तो खुदा की कसम है, इमाम हुसैन बादशाह के जिक्र की कसम है, यहाँ से निकलती ना ये शेर के ऊपर पेंसिल मार के शेर ही काट दूंगा, आज के बाद नहीं पढ़ूंगा, इतना कमाल मयार समाज के बाद भी अगर शेर ज़ाया हो गया तो। इसी घुटन से परेशान है हर खंजर, हुसैन नेज़े पर जिंदा दिखाई देता है, हुसैन नेज़े पर जिंदा दिखाई देता है। और वह मीकाईल जो दुनिया को रिस्क देता है, एक फरिश्ता है, नूरी फरिश्ता है जिसका नाम है मीकाईल, उसकी ड्यूटी यह है, उसका काम यह है कि उसने जिब्राइल से हुक्म लेना है, जिब्राइल ने अली से हुक्म लेना है, अली ही हुक्म देते हैं जिब्राइल को, वो हुक्म देता है मीकाईल को कि रोजाना सुबह फुलां का रिस्क बढ़ा दे, फुलां का घटा दे, फुलां का बंद कर दे, फुलां को ढेर सारा दे दे, फुलां को कल जितना ही दे दे। ये काम है मीकाईल का कि वो रिस्क तकसीम करता है पूरी कायनात में हर बंदे को। मैं कह रहा हूँ वो मीकाईल, कुरान पढ़ रहा हूँ, वो मीकाईल जो दुनिया को रिस्क देता है, वो मीकाईल जो दुनिया को रिस्क देता है और दरे बतूल पे मंगता दिखाई देता है। आए आए, जो बतूल के दरवाजे का खाते है दरी। क्या बात है यार आपकी, मैं बिस्मिल्लाह करूं, सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह जी, या इली या इली। इधर ढेर सारे जवान बैठे, जितनी दाद हो गई है ना मेरी मजमे से थोड़ी सी फ्रैंकनेस बन गई है, तो उस फ्रैंकनेस की वजह से भाई जान एक सवाल करूं, ये तुहाडे चो किसे जवान नु नारा नहीं आउंदा, आता है, आता है, आता है। वो मीकाईल जो दुनिया को रिस्क
اللہ دی مہربانی نے خالی ہاتھ ہوئے سی گھر اج. ہائے حیدری میں صدق ہو جاؤں، قربان ہو جاؤں، سبحان اللہ. وہ میکائیل، ہاں جی کھلے نا ہاتھ اس بھائی دے، کھل گئے لالا جی ہاتھ اس بھائی دے. وہ میکائیل جو دنیا کو رزق دیتا ہے. بندے کو دسو بھائی اے عشق دی نماز ہے تو ساڈے چ ہاتھ بن کے نہیں ہوندی. وہ میکائیل جو دنیا کو رزق دیتا ہے درے بتول پہ منگتا دکھائی دیتا ہے. میں نے کہا میں کسی بندے کو نہیں جانتا، ایون کہ میں کسی ایک کا بھی نام نہیں جانتا. آپ میں سے وہ بندہ ہاتھ کھڑا کرے بادشاہ حسین کو گواہ بنا کے جو ہلکے کا ماتمی ہے. او میں صدقے جاواں سارے ہی ماتمی ہو. لو پھر ہوں ایک تہاڈی فضیلت شیر پہ پڑھدا. وہ میکائیل جو دنیا کو رزق دیتا ہے درے بتول پہ منگتا دکھائی دیتا ہے، میں کہہ رہا ہوں نشانے ماتم شبیر ہیں جو سینے پہ، نشانے ماتم شبیر ہیں جو سینے پہ. بندے کو ماتم کا جنون ہونا تو وہ ایک سٹیج ایسی آتی ہے، ایک لمحہ ایسا آتا ہے کہ کوئی ماتمی جلوس جا رہا ہو اور وہ اس کے پاس سے گزر نہیں سکتا. اس کا دل کرتا ہے یار کوئی قمیض پکڑے میں دو ہاتھ مار لوں. جس بندے کے اندر یہ جنون ہے نا اس کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں، نشانے ماتم شبیر ہیں جو سینے پہ، ہر ایک نشان ہی کعبہ دکھائی دیتا ہے. ہاں ڈھیر سارا ماتم کرو تو سینہ کالا ہو جاتا ہے. ماتمی بولو ہے ادھر ہی میں بسم اللہ کروں. کیا کمال، میں یار سماعت ہے جی آپ کا ہے ادھر ہی. ہر ایک نشان ہی نشان ماتم شبیر ہے جو سینے پہ، ہر ایک نشان ہی کعبہ دکھائی دیتا ہے. دو شعر اور پڑھنے. ہر ایک نشان ہی کعبہ دکھائی دیتا ہے. میں علی پور والو امام حسین بادشاہ کا اتنا چھوٹا ذاکر ہوں، اتنا چھوٹا نوکر ہوں کہ لفظ چھوٹا بھی مجھ سے بہت بڑا ہے. آدھے سے زیادہ مجھے سفید ریش بزرگوں کا بیٹھا ہوا صحیح ہے زیادہ. میں شعر پڑھ نہیں رہا اور میں اس پہ داد بھی نہیں مانگ رہا. میں کہہ رہا ہوں خاموشی سے، اتنا خاموش ہو کے سنو، پن ڈراپ سائلنس ہونا. مجھے آخری بندے کی سانس کی آواز آئے، شعر سنو صرف. داد دل کرے دینا، نہ دل کرے نہ دینا، لیکن ایک مرتبہ گھر جا کے وہ شعر ذہن میں لا کے سوچنا صحیح. بھی ڈھیر سارا سفر کر کے ساڈا ویر ساڈا پتر آئے، اس ایک کروڑ روپے کا شعر پڑھیا سی، ان کی قیمت دیتی کہ نہیں دیتی. میں شعر آپ کو تحفہ کر کے آخری شعر اس کے بعد اور میں سلام کر کے جا رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں فقط خدا نبی و علی کی آنکھیں ہیں. تین آنکھیں میں نے پڑھی ہیں، فقط چوتھی ہوئی تو مجھے بتانا ضرور. فقط خدا و نبی و علی کی آنکھیں ہیں، فقط خدا و نبی و علی کی آنکھیں ہیں اور جنہیں بتول کا چہرہ دکھائی دیتا ہے. اوئے ہائے بڑے پیڑے ہو لالا جی ہاتھ سارے بولو حیدری. اللہ حیدری اللہ صلی علی محمد وآل محمد. فقط خدا و نبی و علی کی آنکھیں جنہیں پتول کا چہرہ دکھائی دیتا ہے. گزشتہ ہفتے میں کسی مجلس سے میں ایک بات کر رہا تھا کہ جو ہم سے پچھلی نسل کے علماء و ذاکرین تھے نا جی، بڑے خوش قسمت دور کے ذاکرین تھے، ہم بڑے بد قسمت دور کے ذاکرین. وہ خوش قسمت بھائی جان اس لیے تھے کہ انہوں نے غیروں کو علی بن ولی اللہ پڑھایا ہے. میری ساری مجلس ایک پاس ہے، میری اس گل کا میسج پیغام ایک پاس ہے. میں نے کہا قبلہ وہ خوش قسمت تھے کہ انہوں نے دوسروں کو علی بن ولی اللہ پہ دلائل دے کے ولایت علی پہ لے کے آئے ہیں. ہم ایسے بد قسمت دور کے ذاکرین ہیں، بندے کے گھر پہ غازی بادشاہ کا عالم ہوتا ہے پھر ہمیں دروازے پہ دستک دے کے پوچھنا پڑتا ہے بھائی علی کو کیا مانتے ہو. یہ ہماری بد قسمتی ہے، ٹھیک ہے نا، ہماری بد نصیبی ہے کہ چھت پہ علم ہے، دروازے کے باہر تختی لگی ہوئی ہے، سید فلاں فلاں نقوی، سید فلاں فلاں رضوی، سید فلاں فلاں کاظمی، پھر ہمیں ڈرتے ڈرتے پوچھنا پڑتا ہے بھائی علی نو کی مانتے ہو. یہ ہماری بدقسمتی ہے. اور آج کل تو ہماری قوم کا المیہ سب سے بڑا یہ ہے کہ جس بندے کے پاس چار کتابیں خریدنے کے پیسے،
اور تھوڑا سا کپڑا زیادہ خریدنے کے پیسے آ جاتے ہیں، وہ پہلا کام آل محمد کو سوچنے کا کرتا ہے۔ جڑے بندے سر نہیں ہلا رہے، تھوڑے والے پاس یہ رواج کوئی نہیں، میں پردے ہٹانے شروع کروں نا، آیا میں بے شک پہلی مرتبہ ہوں اس علاقے میں، لیکن دور اتنا تیز ہو چکا ہے کہ بندہ اپنے گھر بیٹھا تو اسے پتا ہوتا ہے پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ موبائل بڑی شے ہے، ہر خبر بندے کو دیتا رہتا ہے، انٹرنیٹ اتنا تیز ہو گیا ہے، آپ کو ہر منٹ کی خبر ہوتی ہے۔ تو میں بات سے پردہ نہیں اٹھانا چاہ رہا، بس آپ جو سمجھ رہے ہو میرے ساتھ ہاں ہوں کرتے رہو، داد ڈھیر ساری ہو گئی ہے۔ میں نے کہا جس بندے کے پاس بھجن چار کتابیں خریدنے کے پیسے، تھوڑا سا کپڑا زیادہ خریدنے کے پیسے آ جاتے ہیں، وہ آل محمد کو سوچنے کا کام شروع کر دیتا ہے۔ یہ آتے کیسے ہیں، یہ جاتے کیسے ہیں، یہ چلتے کیسے ہیں، یہ کھاتے کیا ہیں، یہ پیتے کیا ہیں، یہ رہتے کیسے ہیں، انہوں نے یہ کام کیوں کیا، انہوں نے وہ کام کیوں کیا۔ رات کا ٹائم ہو رہا ہے بھائی جان 1:15، اس وقت بھی بندہ اگر بیٹھا ہے تو اس کو حاضر ہو کے بیٹھنا چاہیے، ورنہ اگر نیند آ رہی ہے، تھک گیا ہے، پریشان ہے، تو اسے چاہیے کہ گھر جا کے ریسٹ کرے، کم از کم نیند تو پوری ہو۔ مجلس میں بیٹھنا ہے تو حاضر ہو کے بیٹھنا ہے۔ یہ آتے کیسے ہیں، جاتے کیسے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، وہ کیوں کرتے ہیں، آل محمد کو سوچنے کا کام شروع کر دیتا ہے۔ آل محمد کو سوچنے کی گستاخیاں شروع کر دیتا ہے۔ آل محمد کو سوچنے کی اجازت نہیں ہے، آل محمد کو ماننے کی اجازت ہے، کیونکہ سوچنے والا شیطان بنتا ہے، ماننے والا کم از کم سلمان بنتا ہے، ماننے والا سلمان ہے، سوچنے والا شیطان ہے، سوچنا نہیں ہے ماننا ہے۔ میں ایک واقعہ پڑھ رہا ہوں، پھر میں بندے کی اوقات اگلے مصرے میں رکھ رہا ہوں، ایک مصرے میں واقعہ، ایک مصرے میں بندے کی اوقات آگے رکھ رہا ہوں جو آل محمد کو سوچتا ہے۔ واقعہ پڑھوں میں کہہ رہا ہوں، جہاں علی اور جلی ایک ہو کے بیٹھے ہوں، اوئے ہوئے پوری معراج پڑ گئی ہوں بھیا اس ایک واقعے میں، جہاں علی اور جلی، بندے نے سوچنا ہے آل محمد کو، چلو سوچنا ہے تو آؤ، میں تمہیں ایک بات سامنے رکھتا ہوں، پھر سوچ کے بتاؤ کہ یہ گھرانہ ہے کیا۔ جہاں علی اور جلی ایک ہو کے بیٹھے ہو، بندے کی اوقات کیا ہے، جہاں علی اور جلی ایک ہو کے بیٹھے ہو، تیری تو اوقات ہی کوئی نہیں، وہاں نبی کو بھی پردہ دکھائی دیتا ہے۔ سارے بولو حیدری، آپ سلامت رہیے، آپ آباد رہیے، اس سے 1 کروڑ گنا بھی اوپر جا کے فضائل پڑھوں اور آپ 10 کروڑ گنا اوپر جا کے داد دیں تو وہ بی بی راضی نہیں ہوتی جو شام سے آتی ہے۔ میں آپ قربان ہوں، تھوڑے ہائی کرن تو قربان ہوں، جو بندے فضائل پہ بولتے رہے، آپ کا ڈھیر سارا میرے پہ احسان ہے، میری ذاکری پہ، میرے قلم پہ، میری خطابت پہ احسان ہے۔ میں نے زندگی میں کبھی مصائب میں کسی بندے کا کوئی ترلہ منت نہیں کیا، ہر مجلس میں یہی کہتا ہوں، مصائب میں جس کو علی کی بیٹی کے لٹنے کا جتنا دکھ ہے، اس کی اتنی ہائے، اس کا اتنا گریہ، اس کا اتنا ماتم۔ اپنی گھڑی دیکھو، پیچھے ماشاءاللہ ڈھیر سارا مصائب پڑھنے والی شخصیات بیٹھی ہیں۔ سیدزادے کا حکم تھا کہ آپ نے مصائب چاہے 2 لفظ پڑھو، لیکن پڑھنا ضرور ہے۔ میں ان کے حکم کی تعمیل میں ایک بات کرنے لگا ہوں، مصائب میں بھیا ڈسٹربنس نہیں، بھیا میری طرف دیکھیے گا، ادھر ادھر نہ دیکھنا، مجھے 2 دعائیں مانگنی ہیں، میری دعا سن لو، اتھے کر کے اتار لو، ساری رات کے گریے کے لیے کافی ہے، یہ جھولی پھیلا کے دعا مانگ رہا ہوں، ایک مرتبہ سارے تو جھولی پھیلاؤ یار، رات کا یہ پہر ہے، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ علی پور والو، دعا کرو پردیس میں کوئی شریف اجڑ نہ جائے۔ او میں قربان ہوں، جنہ ہائے کی تھی انہیں ہائے نہیں، انہوں نے آمین کی تھی بھائی، ہائے کرنے میں تو کسی کا کوئی زور نہیں لگتا نا۔ میں نے کہا دعا کرو علی پور والو، چلو جو ساتھ نہیں مل سکے اگلی دعا میں کوشش کرنا۔ میں نے کہا دعا کرو پردیس میں کوئی شریف اجڑ نہ جائے، اور علی پور والو اگلی دعا کرو، اگر خدا نہ خواستہ اجڑ جائے تو پھر دعا کرو اسے اس اجڑے وقت میں کوئی واقف نہ مل جائے۔ او میں قربان ہو جاؤں بھائی جنا، سمجھ کے ہائے کی تھی، اگر اجڑ جائے بھائی جن تو دعا کرو اسے اس اجڑے وقت میں کوئی واقف نہ مل جائے۔ شریف آدمی کی موت ہو جاتی ہے جب اسے اجڑے وقت میں کوئی اپنے آباد وقت کا واقف مل جائے۔ بڑا مشکل سفر کیا ہے بھائی علی کی بہو اور بیٹیوں نے کربلا سے لے کے شام تک۔ میرے پیچھے بہت بڑے مصائب کی دنیا کا ایک بہت بڑا نام بیٹھا ہے، ان کی تائید چاہیے، آپ کی ہائے چاہیے۔ میں نے کہا بہت مشکل سفر کیا ہے،
علی کی بہوں اور بیٹیوں نے بھیجن شام تک، کربلا سے لے کے شام تک، اور کائنات کا کوئی ذاکر یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے آج تک علی کی بہوں اور بیٹیوں کا وہ سفر ٹھیک پڑا ہے. اس لیے نہیں کہ کسی کو آتا نہیں ہے، اس لیے بھجن کہ اگر ذاکر وہی منو ان پڑھے تو یا آپ میں سے کوئی بندہ اٹھ کے اسے مار دے یا وہ خود مر جائے. اس کے لیے ہماری مجبوری ہے، ہمیں الفاظ کا چناؤ ایسا کرنا پڑتا ہے کہ مومن کی ماتمی کی دل آزاری بھی نہ ہو، ماتم بھی ہو جائے اور ہماری بات بھی اس تک پہنچ جائے. میں نے کہا کتنا مشکل سفر کیا ہے، نہ آج تک کوئی پڑھ سکا ہے نہ مجھ میں پڑھنے کی ہمت ہے. ہائے کرنا میں زور نہیں لگاؤں گا، میں بات اتنے بڑے مصائب کی کرنے لگاؤں، سمجھو تو ساری رات کا گریہ ہے بھیا، نہ سمجھو تو گل ہی کوئی نہیں. میں نے کہا کتنا مشکل سفر ہے کربلا سے لے کے شام تک، مجھے نہیں پتا، اکیلے بیٹھ کے خود فیصلہ کرنا کہ کتنا مشکل ہو سکتا ہے. 12 محرم کو علی کی بیٹی کا لوٹا ہوا قافلہ بازار کوفہ میں داخل ہوا ہے. 12 محرم کو میری موت ہو جائے گی اگر کوئی ماتمی ہائے نہ کر سکا. 12 محرم کو قبلہ علی کی بیٹی کا اجڑا ہوا قافلہ بازار کوفہ میں داخل ہوا ہے. 17 محرم تک بازار کوفہ میں کھڑا رہا ہے. او میں قربان ہو جاؤں، کبھی یہ بے غیرت کسی چوک میں لے جاتے تھے، کبھی کسی گلی میں لے جاتے تھے، کبھی کسی بازار میں، 5 دن بازار کوفہ میں یہ قافلہ. شاباش جو ہائے کر سکتے ہو، علی کی بیٹی کے غم میں ہائے کرنی ہے. محمل پہ تشریف فرما تھی علی کی علی بیٹی، کس ایک بندے توجہ نہیں کی تھی میری گلتے. میں نے کہا محمل پہ علی کی علی بیٹی تشریف فرما تھی، اور سارے ہی قدیمی عددار بیٹھے، من دسو بھائی وہ محمل آئی. ہماری مجبوری ہے نا، ہمیں محمل کا لفظ بھائی جان استعمال کرنا پڑتا ہے، ماتمی کی دل آزاری نہ ہو. محمل پہ علی کی بیٹی تشریف فرما تھی، اسی رنگ میں محمل پہ بیٹھے بیٹھے مخدومہ کو محسوس ہوا کہ اس لمحے میں، اسی لمحے میں بازار میں سفر کرتے ہوئے میرے غیرت کے مریض بیٹے کی آنکھوں سے سرخ آنسوؤں کی رفتار تیز ہو گئی ہے. ہائے، اسی لمحے میں میرے بیٹے کی آنکھوں سے سرخ آنسوؤں کی رفتار تیز ہو گئی ہے. محمل پہ بیٹھے بیٹھے بی بی فرماتی، میرا بیٹا سجاد، ہم کربلا سے لے کے کوفہ کے بازار تک آ گئے ہیں، میرا بیٹا اس پورے سفر میں میری نظر رہی ہے تیری آنکھوں پہ، میں تیرے آنسوؤں کی تعداد بھی جانتی ہوں، میں ان کی رفتار سے بھی واقف ہوں، میں ان کی تعداد بھی جانتی ہوں. ماتمی جو بندے بیٹھے تمہارے ماتم کا سامان پڑھنے لگا ہوں، میں تیرے آنسوؤں کی تعداد سے بھی واقف ہوں، ان کی رفتار بھی جانتی ہوں. میرا بیٹا اس لمحے میں ایسا کیا ہوا ہے کہ تیری آنکھوں سے سرخ آنسوؤں کی رفتار تیز ہو گئی ہے؟ پہلا لفظ کریمی آل محمد کا پڑھنے لگا ہوں، سمجھ سکا تو ماتم ضرور کرنا. ایسا کیا ہو گیا ہے کہ اس لمحے میں تیرے آنسوؤں کی رفتار تیز ہو گئی ہے؟ پہلی مرتبہ کربلا سے کوفہ تک میرے مالک سجاد نے زلفے ہٹا کے محمل پہ بیٹھی ہوئی ماں کو دیکھ کے رو کے فرماتے، پھوپھی اماں خود فیصلہ کرے نا میری آنکھوں سے آنسو کیسے تیز نہ ہو. وہ دیکھنا جس دیوار کے ساتھ میرے بابا کے سر والا نیزہ کھڑا کیا ہے وہ کسی اور کا نہیں، چچا حبیب ابن مظاہر کا گھر ہے. جو بچہ چھت پہ کھڑا ہے وہ حبیب کا بیٹا قاسم ہے. رو اس لیے رہا ہوں، اسے کیسے بتاؤں اس کا بابا شہید ہو گیا. او میں قربان ہو جاؤں بھائی، خود فیصلہ کر. جس کا اپنا پورا خاندان کربلا کی خاک پہ بے گور و کفن رہ گیا تھا، وہ نوکر کے بیٹے کو بھائی جان یہ نہیں بتا رہا کہ اس کا بابا شہید ہو گیا. پوری روایت نہیں، آدھے منٹ کی بات اور کر رہا ہوں، میں اسے بتا نہیں پا رہا اماں کہ اس کا بابا شہید ہو گیا. مخدومہ فرماتی، میرا بیٹا سجاد اگر صرف یہ مسئلہ ہے نا تو میرا بچہ تو پریشان نہ ہو، یہ کام بھی اپنی ماں کے ذمہ لگا. تجھے پتہ ہے نا، تو روتا ہے تو مجھے تیری زندگی کا خطرہ ہو جاتا ہے. میرا بیٹا تو خون روتا ہے نا تو مجھے تیری زندگی کا ڈر لاحق ہو جاتا ہے. سجاد اگر اس لمحے میں تجھے کچھ ہو گیا، نہ میں تیرا میت اٹھا سکتی ہوں نہ میں تجھے کفن دے سکتی ہوں. میرا بیٹا یہ کام اپنی ماں کے ذمہ لگا. اماں حکم کیا کروں؟ مخدومہ فرماتی، میرا بیٹا تیرے ہاتھ میں ہے میرے اونٹ کی مہار، میرے اونٹ کو ذرا بھائی حبیب کے گھر کی دیوار کے پاس کر. او کریمی آل محمد، بھائی حبیب کے گھر کے پاس کر، میں تیری ماں اس کے بیٹے کو بتاتی ہوں، میں اس سے بات کرتی ہوں.
میں اس سے بات کرتی ہوں، ختم ہو گئی بات، سلامت رہو بھی، فضائل ڈھیر سونا سنے نے، مصائب بھی کمال خوبصورت سنا ہے، ہزار مرتبہ یہ روایت پڑھی ہے، آگے کروڑ مرتبہ بھی پڑھوں تو میرے پاس لفظ نہیں ہے۔ میں اس کے بیٹے قاسم سے بات کرتی ہوں، میرے اور تیرے خون رونے والے امام نے ماں کے اونٹ کو حبیب کے گھر کی دیوار کے ساتھ لگایا، اس کا 7 سال کا بیٹا قاسم چھت پہ کھڑا تھا، اب اس نے ایک مستور کو اپنے قریب آتے دیکھا، اپنے نزدیک آتے دیکھا، اس مستور کا حال کیا ہے، دونوں ہاتھ یہاں ہیں، او میں قربان ہو جاواں بھائی، دونوں ہاتھ یہاں ہیں، سر پہ کچھ نیزوں کے زخم ہیں، کچھ پتھروں کے زخم ہیں، سر سے تازہ خون نکل رہا ہے جو بالوں کی سفیدی کو سرخی میں بدل رہا ہے، علی کی بیٹی کے بالوں سے خون کے تازہ قطرے بہ بہ کے زمین پہ آ رہے ہیں، اس رنگ میں اس کے بیٹے نے، حبیب کے بیٹے نے ایک مستور کو اپنے قریب آتے دیکھا، بچہ ڈر کے 4 قدم پیچھے ہٹ گیا، بچے کا پیچھے ہٹنا تھا، کریمی دا وزن کری بھائی علی دی دی دی، بچے نے بچے کو پیچھے ہٹتے دیکھ کے بی بی فرماتی ہے میرا بیٹا، میرا بچہ ڈر کے گھبرا کے پریشان ہو کے پیچھے نہ ہٹ، میں تیری کچھ لگتی ہوں، نہیں ہر بندے ہائی نہیں کی تھی سمجھی ہی نہیں، میرا بیٹا ڈر کے گھبرا کے، ختم ہو گئی بات بھائی، اتنی ہائے کرنا کہ مجھے ارمان نہ رہے کہ میں نے غلط موقع پہ غلط بات شروع کر دی ہے، میرا بیٹا گھبرا کے ڈر کے پیچھے نہ ہو، میں تیری کچھ لگتی ہوں، میں تیری کچھ لگتی ہوں، بی بی نے یہ بات کی، بچے نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ باندھ کے سر جھکا کے آہستہ سے آواز دے کے کہتا ہے بچہ بی بی آپ فرماتی ہیں آپ ہماری کچھ لگتی ہیں، بی بی آپ فرماتی ہیں آپ میری کچھ لگتی ہیں، لیکن بی بی محسوس نہیں کرنا آپ ہماری لگتی ہوں گی، لیکن بی بی میں نے آپ کو آج سے پہلے دیکھا نہیں ہے، بی بی میں نے آپ کو آج سے پہلے دیکھا نہیں ہے، بی بی میں نے آپ کو آج سے پہلے دیکھا نہیں ہے، چیخ نکلی علی پور والوں، علی کی بیٹی کی اسی محمل پہ بیٹھے بیٹھے رو کے فرماتی میرا بچہ صرف تو نے نہیں مجھے آج سے پہلے کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا، جب سے میرا غازی اترا ہے تب سے چادر لٹوا کے اکبر کے قاتلوں کے ساتھ